इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन उन्हें क्यों गिरफ्तार किया गया है और ये अलकादिर ट्रस्ट केस क्या है, ये जानते हैं। कहानी स्टार्ट होती है दिसंबर 2019 में, जब यूके की नेशनल क्राइम एजेंसी ने प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज से 190 मिलियन पाउंड की रकम जब्त की। ये रकम तकरीबन पाकिस्तानी 60 अरब रुपए बनते हैं। उन्होंने ये रकम पाकिस्तानी हुकूमत के अकाउंट में भेजी। उस वक्त वजीर आजम इमरान खान थे और मलिक रियाज को बैगी टाउन कराची केस में 460 अरब रुपए फाइन किया गया था। इमरान खान की हुकूमत पर इल्जाम ये है कि उन्होंने यूके से मिलने वाले 50 अरब रुपए को कौमी खजाने में जमा नहीं करवाया, बल्कि उन्होंने इन पैसों को उस जुर्माने में एडजस्ट कर दिया जो कि प्रॉपर्टी टाइकून ने अदा करने थे। इसके बदले में प्रॉपर्टी टाइकून ने जेलन के करीब 450 कनाल से ज्यादा जमीन अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट के नाम कर दी, जिसके 2 ट्रस्टी इमरान खान और उनकी वाइफ बुशरा बीबी भी हैं। तो सवाल ये है कि अब आगे क्या होगा। नैब के कुछ कवानीन को हाल ही में थोड़ा सा चेंज किया गया था, जिसके मुताबिक फिजिकल रिमांड 90 दिन की बजाय अब 14 दिन के लिए हो सकता है। यानी इन्वेस्टिगेशन के लिए इमरान खान को नैब 14 दिन तक अपने पास रख सकती है। इमरान खान का मेडिकल एग्जामिनेशन हो चुका है और अब नैब अदालत से इजाजत लेगी कि वो उनका फिजिकल रिमांड कर सके। लेकिन एडवोकेट इमरान शफीक के मुताबिक नए नैब कवानीन के बाद इमरान खान अदालत से आसानी से जमानत हासिल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। ये थी जी बीबीसी में कोमल रिजवी साहिबा, इन्होंने आपको रिपोर्ट किया कि इमरान खान का केस ज़रूरी नहीं होता कोई बहुत बड़ा नाम हो तो वो रिपोर्ट सही कर रहा होता है। इसने इसके पास पूरे हकायक नहीं थे जिसकी वजह से इसने नहीं किया। तो ये जनाब अली इसकी कोई कुछ हम अपनी तरफ से आपको बताएंगे कि ये क्या क्या चीज़ें क्या क्या किस किस तरह हुई है वगैरह वगैरह। मुख्तलिफ रिपोर्टर्स की जो है ना उसकी रिपोर्टर की उसके रिपोर्टिंग के हिसाब से जो हम आपको ये बताएंगे। अच्छा जी, फिर क्या बात हुई जी? वो उसने किस्त में खान ने नहीं करवाई, खान ने ख़जाने में जमा करवा दिया। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ट्रेजरी जो स्टेट बैंक है उसके उसमें करवा दिया। कमर मेकन साहब हैं जिनको पिछले दिनों उनके घर भी गए थे उठाने के लिए। 10 साल सुना 10 साल सुनाते हैं तो हाई कोर्ट में केस नहीं बनता। हाई कोर्ट में केस बनाने के लिए 14 साल करते हैं तो हाई कोर्ट में सबूत देने पड़ेंगे जो कि हैं ही नहीं। ये कमर मेकन साहब है। और बुशरा बीबी की तो बनती ही बरीयत है। अगर बुशरा बीबी की बरीयत होती तो इमरान खान पर केस नहीं बनता। अगर बुशरा बीबी की बरीयत नहीं होती तो इमरान खान का केस मज़ीद मजबूत हो जाएगा। ये हैं हालात, करें तो करें जाएं तो जाएं का मुरीरा टक्कन के पिछवाड़े में घुस जाएं, जो नज़ीर भट्ट ने ये फ्रॉड करके जो बनाए हैं। अच्छा जी, हमारा दूसरा चैनल जो है ना निगहबान पाकिस्तान के अलावा डर्टी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान है, वो भी है हमारा इसके साथ ही। ये हमारा सेगमेंट है 190 मिलियन पाउंड। वसीम मलिक साहब ने केस को इंतहाई कमज़ोर करार दिया। इस्टेब्लिशमेंट ज़दा साफ़ियों ने अलग अदालत लगा रखी है, उनको 190 मिलियन पाउंड केस की मेरिट का ही पता नहीं। ट्रायल कोर्ट 14 साल सज़ा भी सुना दे तो हाई कोर्ट में नैब उल्टे पांव दौड़ेगा। ये वसीम मलिक साहब, कल इनकी बर्थडे थी। हमने जनाब अली अपने और निगहबान पाकिस्तान के व्यूवर की तरफ से इनको मुबारकबाद दी है। इन्होंने मेरा और आप लोगों का शुक्रिया अदा किया है। छः छः बंदों ने भी ये गुलाम ये नहीं, ये नहीं, एक और थी वो वैसे ही यार, वो चौधरी गुलाम हुसैन अपने तरफ से भी बाज खाते ये लगा देता है। अच्छा जी, बुशरा बीबी आ रही है जी, गज वज के आ रही है, गज वज के आ रही। ये हाई कोर्ट में उसने चैलेंज किया तो वहाँ पे आई है।
تو لیکن جو جج کو یہاں سے یہاں نہیں اس نے کٹکایا، یہاں پہ جو بیو میٹرک جو فنگر پرنٹ وغیرہ جو دینی ہوتی ہے نا تو وہ دینے آ رہی ہے. تو یہ بڑی بلند با حوصلہ ہے. اچھا من نہیں اس نے آگے کیا. ایک اور آپ کو سنا دیتے ہیں جی. کہ میں اس وقت کہاں پر ہوں اور ایسی جگہ لگ رہی ہے دیکھنے میں کہ آئی ایم ان دا مڈل آف نو ویئر. تو ویسے تو آئی ایم ناٹ ان دا مڈل آف نو ویئر بٹ ایکچولی آئی ایم ان دا مڈل آف نو ویئر. یہ جگہ یہاں پر کوئی آتا جاتا نہیں تھا اس طرح سے، یہاں پر بڑی کوئی آبادی نہیں ہے، لیکن یہاں پر ایک چیز ضرور ہے جو بنی ہے اور جو اپنا جو امپیکٹ ہے وہ جنریٹ کر رہی ہے، لوگوں کی زندگیاں بدل رہی ہے. کون سی جگہ پر میں ہوں اور کیسے یہ زندگیاں بدل رہی ہے آپ کو وزٹ کراتے ہیں. آجے کی وجہ سے پرے کیا ٹی وی، ہم ٹی وی کی رپورٹر ہیں. وہ کرنل عتیق یہاں پر ایک بڑا زبردست کیمپس بنا ہوا ہے، یہاں پر ہاسٹل کی فیسلٹیز ہیں، یہیں پر اسٹوڈنٹس آ کر رہتے ہیں اور آپ کو میں ملواؤں گی. یہاں پر دور دراز کے علاقوں سے آئے ہوئے اسٹوڈنٹس رہتے ہیں، بلوچستان کے اسٹوڈنٹس یہاں پر آپ کو ملیں گے، قریب کے علاقوں کے ملیں گے. یہ القادر میں یہ بڑا اسٹرانگ اس کا ایک مشن ہے اور اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جب ہمارے یہاں لیڈرشپ پڑھائی جائے تو وہ جہاں ہم ٹاپ ویسٹرن لیڈرز کی لیڈرشپ پڑھائیں وہاں اس سے بڑھ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ پڑھائیں، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لیڈرشپ پڑھائیں. سو سلطان صلاح الدین ایوبی اور سلطان محمد فاتح کی لیڈرشپ پڑھائیں. سو دیر از اے لاٹ دیٹ وی کین لرن فرام آور اون ٹریڈیشنز وچ از مسنگ بائی اینڈ لارج ان ادر یونیورسٹی. ہم جو ہے القادری کے ویژن سے انسپائرڈ ہو کے یہاں پر آئے، کیونکہ القادری ایک ایسی یونیورسٹی تھی جو نہ صرف ہماری گرومنگ پہ فوکس کر رہی تھی بلکہ ہماری تربیت پر بھی فوکس کر رہی تھی. تو القادری کو چوز کرنے کی جو یہ سب سے ہم ٹی وی کے اوپر رپورٹ پڑی ہوئی ہے، ان کے یوٹیوب چینل پہ، ان کی ویب سائٹ کے اوپر کوئی کو دیکھنا چاہے تو وہ ٹھیک ہے. صلاح الدین ایوبی تک تو ٹھیک ہے جی، وہ کردوں کا پیر ہے گا جی صلاح الدین ایوبی. لیکن محمد بن قاسم نہ پڑھانا تو پھر سچ پڑھانا کو کیا کرنے آیا تھا، کیا کیا نشانات چھوڑ کے گیا تھا. تو پھر یہ ادھر بھی انہوں نے ہیرو بنایا ہوا اس کو اپنا وغیرہ وغیرہ. اچھا جی، ہم نے تو مختصر کر رہے ہیں نا پوری تو. سپریم کورٹ نے یہ آرڈر پاس کرتے ہوئے لکھا کہ اگر ہم اس پریکٹس کو الاؤ کر دیں تو وہ پرانا ایڈیم ہمیں یاد آ جاتا ہے کہ رابنگ پیٹر اینڈ پیئنگ پال، کہ آپ ایک کو لوٹ کے دوسرے کا قرض لٹا دیں. تو یہ اوپن اینڈ شٹ سی ایک ٹرانزیکشن ہے. یہ میٹر سب جوڈیس ہے، میں سر اس سے زیادہ نہیں کہوں گا. سپریم کورٹ نے یہ آرڈر یہ پاس قاضی نے کیا تھا. کہ اگر ہم اس پریکٹس کو الاؤ کر دیں تو وہ پرانا ایڈیم ہمیں یاد آ جاتا ہے کہ رابنگ پیٹر اینڈ پیئنگ پال. ریبنگ چیٹر اینڈ پیئنگ فال یا فال کیا، یہ قاضی نے لکھا تھا، اس بیس پہ یہ کیس بنا اور یہ بنوایا گیا تھا. وہ جو اس وقت تو غلام جعفر صاحب نہیں تھے، پہلے تھے میجر جنرل بول کے لا لیٹیگیشن. انہوں نے قاضی کو کہا کہ یہ ٹھوکو جی، یہ لگاؤ. تو پیچھے تارور اور میجر جنرل قاضی کے گئے تھے تو جو فیصلہ لکھوایا جا رہا تھا تو یہ کچھ لکھوایا تھا انہوں نے کہ جی اس کو یہ لگاؤ ساتھ اس کے، یہ لگاؤ وغیرہ وغیرہ. اچھا جی، تو ایک اور یہ کیا سلسلہ تھا اس کو میرے خیال یہ چھوٹا سا تھا. میں نے کہا تھا چلو غلام حسین چودھری غلام چاچے غلام حسین بھی سن لو کیا کر رہا. آپ نے حسن ایوب کا منہ دیکھنا بس، اس کی جس طرح وہ دلال نہیں اپنے گھر والوں کو دے آتا تو پھر ان کی شکل ہوتی. کیا میرے پاس وہاں کوئی وائرلیس سیٹ رکھا ہوا ہے کہ ڈائریکٹ پتا ہو کہ جی وہ کیوں نہیں آ رہے؟ عمران خان وہاں ملزم کے طور پر جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو عدالت نے وہاں حکم بھیجنا، انہوں نے آ جانا. انہوں نے کیا وہاں ریزسٹنس کرنی تھی، کوئی فائرنگ کرنی تھی، کیا کرنا تھا؟ کچھ بھی نہیں. تو یہ مجھے نہیں سمجھ لگی کہ جج صاحب کہہ رہے ہیں میں نے فیصلہ بھی لکھ لیا. ابھی آپ کو کس نے روکا ہے؟ فیصلہ سنائیں. وہ تو یعنی ملزمان پارٹی جو ہے وہ تو کئی دنوں سے کہہ رہے ہیں جی یہ سنا دیں جو سنانا ہے، ہمیں کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا. ہی از آلریڈی ان جیل. تو یہ ویسے کوئی اچھا تاثر نہیں جا رہا کہ مطلب ہے کہ عدالت جو ہے وہ کیا بیہیو کر رہی ہے. 8:30 آ کے بیٹھ گیا ہوں جی، وہ آئے نہیں ہے تو اب میں جا رہا ہوں. تو بہتر اللہ ہی جانتا ہے کہ اس میں کیا یہ جو تھے نا بابا جی سنبھالے نہیں جا رہے تھے حسن ایوب سے، پھر انہوں نے ایک اور تازہ دم کمک بھیجی، حیدر نقوی مریم کا ہے، یہ نیا اپوائنٹ کیا ہے اس کو، انڈر اینڈ اپر اینڈ ٹوٹل کو 10 لاکھ کا پیکج دیا ہوا. تو یہ بھی جا کے انہوں نے اسٹریٹجی تبدیل کر لی کہ ایک نہیں 2 بندے بھیجتے ہیں.
एक तो एंकर उनका मसलन कामरान शायद वो तो मरियम को सपोर्ट करता, उसके साथ 2 बंदे भेजते हैं और तो कल वो पीटीआई वाला होता, वो कंप्रोमाइज है ऑलरेडी। वो फिर उसने क्या क्या वहाँ पे फाइट करनी है। आज एक मीटिंग है इम्पोर्टेंट, एक फैसला भी है आने के चांस है। जुआ लग गया कि वो मंसूर अली शाह करेगा कुछ, लेकिन वो जुआ उसके अपोजिट लगा कि मंसूर अली शाह ने कुछ नहीं करना। वो 26वीं आइमी तरमीम पे स्टे दे सकता है कि नहीं, तो वो उन्होंने कहा नहीं देगा, ये पेड़ हो गया। अगर देगा तो फिर तो बुकी मर गया, तो जुआरियों को मिल जाएगा। तो रेट इस पे भी खुल गया है, देखते हैं आज क्या होता है। तो बाकी जो पानी में बदानी वो चल रही है, पामीन लगा हुआ है उधर। पाकिस्तान जिंदाबाद।